Assalamu alaikum. Welcome to my YouTube channel. I hope you are doing well. Today I want to explain why important of safety in workplace. कहने का मकसद ये है कि उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। आज मैं आपको बताना चाहता हूँ कि सेफ्टी काम की जगह पे क्यों ज़रूरी है। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को कंप्लीट वॉच करें और लाइक करें। थैंक यू। वाई वर्क प्लेस सेफ्टी इज़ इम्पोर्टेंट। इसका मतलब ये है कि वर्क प्लेस पर सेफ्टी इम्पोर्टेंट क्यों है। सही टॉपिक आज का ये है। फॉर एग्ज़ाम्पल आपने कोई भी काम करना है, सही, उसके लिए सबसे पहले जो आपको मैंने बताया पीपीई अपने कंप्लीट होने चाहिए आपके, जिसे पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट कहते हैं, जिसमें सेफ्टी हेलमेट आ जाता है, सेफ्टी गॉगल्स आ जाती है, सेफ्टी ग्लव्स आ जाती हैं, सेफ्टी शूज़ आ जाती है, सेफ्टी जैकेट आ जाती है, सेफ्टी फेस मास्क आ जाता है, फायर एक्सटिंग्विशर्स आ जाता है और आपके लिए ये चीज़ें इस्तेमाल होती हैं। और अगर आपने हाइट का काम करना है तो उसमें आपके लिए फुल बॉडी हार्नेस यूज़ होगा। वर्क प्लेस सेफ्टी टिप्स नॉट टू बी मिस्ड। इसका मतलब ये है कि वर्क प्लेस के जो टाइप्स हैं वो क्या है और इसको आपने मिस नहीं करना, ठीक है। सबसे पहले तो फर्स्ट प्रायोरिटी होती है ट्रेनिंग की, कि आपने काम जो भी करना है उसकी आपको ट्रेनिंग का दी जाती है, ठीक है। EHS वाले आपको ट्रेनिंग देते हैं, इन्वायरमेंट हेल्थ एंड सेफ्टी वाले, ठीक है, कि आपने इस जगह पे क्या जॉब करनी है, कैसे काम करना है, कितना आपने कोई पास टाइम है, उतने काम में जो जो भी सेफ्टी प्रोटोकॉल्स हैं, मेजर्स हैं, ठीक है, वो आपको बता देने हैं, ठीक है। साथ में उसका ऑडिट चेकआउट भी करना है सेफ्टी वालों ने कि आगे तो आप जो ऐसे काम कर रहे हैं, आप काम ठीक कर रहे हैं, कैसा जो काम आपने कहा है आप वही काम कर रहे हैं, जितने आपने पर्सन का कहा है उतने ही पर्सन उधर काम कर रहे हैं। और जो जो सेफ्टी के बारे में आपको बताया आप वही उसके मुताबिक ही काम करने हैं। अगर आप उसके मुताबिक काम नहीं कर रहे हैं तो सेफ्टी वाले ने आके आपके काम रोक देना है, ठीक है। अगर आप विदाउट हार्नेस के वर्क एट हाइट काम कर रहे हैं तो वो सेफ्टी वाले ने आपको पूछना है, पूछ के आपके सुपरवाइज़र को बता के, ठीक है, आपको साइड से आउट कर देना है, ठीक है। क्योंकि जो वायलेशन करता है सेफ्टी वाले उस बंदे को इग्नोर नहीं करते हैं, किक आउट कर देते हैं, साइड से निकाल देते हैं, सही। साथ में आपने प्रोटेक्शन जो भी है जिसे सेफ्टी मेजर्स है उसके कंप्लीट लगाना है। जैसा कि आप वेल्डिंग कर रहे हैं आपने साइन बोर्ड वगैरह लगाना है, वेल्डिंग की सेफ्टी आ जाती है, आपने सेफ्टी ग्लव्स लाजमी डालने हैं, फेस शील्ड आपने लाजमी डालनी, वेल्डिंग राड का जो कर है आपने दूर दूर नहीं जाने देना, वो फायर एक्सटिंग्विशर करीब होना चाहिए। वर्क सेफ्टी, यहाँ पे सेफ्टी के जो भी प्रोटोकॉल्स होते हैं ना, चाहिए वो मेंशन किए हुए हैं विद उसका मोनो, ठीक है, ताकि आप इसको देख के आप अंडरस्टैंड कर सके कि सेफ्टी के क्या क्या टाइप्स होती हैं। जैसा कि क्या टाइप से मुराद ये है कि कौन कौन सी इक्विपमेंट जो यूज़ होते हैं सेफ्टी के, वो ये सारा कुछ इनमें मेंशन किया हुआ है। सबसे जो पहले वाला है सेफ्टी ट्रेनिंग है, सेकंड वाला है टूल्स नॉलेज, थर्ड है एक्सपीरियंस, फोर्थ है सेफ्टी फर्स्ट, फिफ्थ है रेगुलेशन, सिक्स है इंश्योरेंस और साथ में है एट है हेल्थ और एक है प्रोटेक्शन, ठीक है। ये सभी आठ जो कंटेंट है, हर कंटेंट का डिफरेंट मीन्स है। जैसे कि हेल्थ है, सबसे पहले ये अगर आपने काम करना है आपकी हेल्थ ओके होनी चाहिए, ठीक है। अगर आपकी हेल्थ ठीक नहीं है तो आपने काम नहीं करना। सबसे डेंजरस जो जगह आती है ना सेफ्टी के लिहाज से, वो कंस्ट्रक्शन साइट होती है, ठीक है।
وہاں پہ پتہ نہیں کب کس بندے نے گر جانا ہے، ٹھیک ہے، جب اس نے گرنا ہے تو اس کی سیریس انجری بھی ہو سکتی ہے، مائنر کم ہی ہوتی ہے، جو سیریس وہ زیادہ ہوتی ہے کنسٹرکشن سائٹ پہ۔ باقی یہاں پہ فل پروٹوکول کا یوز کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے، تاکہ جتنا بھی ہو سکے لوگوں کو چوٹ کم سے کم لگے، ٹھیک ہے۔ اس لحاظ سے جو سائڈ سیفٹی مینڈیٹری لازمی مسٹ بی وون آن دس سائٹ ایٹ آل ٹائمز۔ یہاں پہ مینشن کیا ہوا ہے کہ آپ نے ان چیزوں کو آل ٹائم لازمی ڈال کے رکھنا ہے، جیسا کہ ہیلتھ ویزیبلی ویسٹ، ٹھیک ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے ویسٹ کو ڈالنا ہے، ویسٹ مطلب کہ جیکٹ جو ہوتی ہے، جیکٹ کو ڈالنا ہے تاکہ دور سے ہی پتہ چل جائے سیفٹی والا بندہ سائڈ میں موجود ہے۔ اور سیفٹی شوز آپ نے لازمی ڈال کے رکھنے ہیں، سیفٹی گوگلز آپ نے لازمی لگا کے رکھنی ہے۔ یہ سبھی چیزوں کا آپ نے استعمال کرنا ہے، کوئی بھی چیز نے آپ نے اگنور نہیں کرنی۔ اگر ایک بھی چیز آپ اگنور کریں گے تو آپ کو چوٹ لگ سکتی ہے، تو آپ خود ہی اس کے ذمہ دار ہو سکتے ہیں۔ ورک پلیس سیفٹی، یہاں پہ ایڈوانس ٹول، ٹھیک ہے، ایڈوانس چیزیں آپ کے سامنے پریزنٹ کر کے مینشن کی ہوئی ہے، ٹھیک ہے۔ پہلے والے میں جو تھے سیفٹی ہیلمٹ تھا، سیفٹی شوز اور ویسٹ کے ریلیٹڈ تھا، ٹھیک ہے۔ اس جو پکچر میں آپ کو نظر آ رہا ہے کہ ایک بندہ جو ہے فل باڈی ہارنس کو اس نے ٹائی کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ اس سے مراد یہ ہے رائٹ سائڈ پہ کارنر پہ نیچے کر کے بنا ہوا ہے چھوٹا سا، تو اس سے مراد یہ ہے جہاں بھی آپ نے فل باڈی ہارنس کے لائن یارڈ کی ہک، لارج ہک ہوتی ہے جو ڈبل لارج ہک، دونوں آپ نے ہک کو کس جگہ پہ اینکریج پوائنٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ نے جو بھی اینکر پوائنٹ بنانا ہے سب سے پہلے اس کو چیک آؤٹ کر لینا ہے، آیا کہ یہ میرے زور سے نیچے تو نہیں گر جاتا۔ اگر تو یہ ایشو ہے تو آپ نے وہاں پہ نئی لائن یارڈ کو آپ نے ٹائی کرنا، ٹھیک ہے، کیونکہ آپ کو پتہ بھی ہے یہ لائن یارڈ کی جو پلیس ہے جہاں پہ آپ نے اسے ہک کرنا ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، صحیح ہے۔ کیونکہ اگر آپ نے غلط جگہ پہ ہک کر دیا تو خدا نخواستہ آپ فال ہو کے نیچے بھی گرو گے، آپ نے جان کو آپ نے سیو بھی نہیں کیا ہوا، ٹھیک ہے۔ اس کے ساتھ جو ایک آپ کو نظر آ رہا ہے فیس شیٹ جیسا اور دو فلٹر سے نظر آ رہے ہیں، اس کو کہتے ہیں فیس ماسک، ٹھیک ہے۔ یہ ماسک اس ٹائم ضرورت ہوتی ہے جہاں پہ آکسیجن کا لیول کم ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تو اسکابا جو ہوتا ہے وہ ڈال کے یہ فلٹر ماسک کو ڈال دیا جاتا ہے۔ اسکابا کہتے ہیں سیلف کنٹین بریتھنگ اپریٹس، اس کے ریلیٹڈ میں آپ کو علیحدہ ویڈیو بنا دوں گا کیونکہ ویڈیو کافی لینتھی ہو رہی ہے، تو آپ نے وہ پہن کے اس ایریے میں جانا ہے جہاں پہ آکسیجن کا لیول کم ہے، صحیح۔ ساتھ میں جو پکچر آپ کو چھوٹی سی نظر آ رہی ہے ہیلمٹ ہے اور سیف ساتھ میں کوریج ہے، یہ صرف نومینیٹ کیا گیا ہے سیفٹی کے، اور ساتھ میں گلوز ہے اور اینک ہے، ٹھیک ہے، اینک کہہ رہا ہوں سیفٹی گوگلز ہے، صحیح۔ یہ چیزیں استعمال ہوتی ہیں، اور یہ جو ساتھ میں آپ کے یہ جیسے آن آف والا جیک ہے، اس سے مراد یہ ہے ایک کہ آپ نے کوئی بھی لفٹ کا یوز کر رہے ہیں نا، ٹھیک ہے، اس کا جیک کو آپ نے پراپر چیک کر لینا ہے کہ اپ اینڈ ڈاؤن ہو رہا ہے، صحیح ہے۔ اور ساتھ میں آپ نے جو بھی بندہ ڈرلنگ وغیرہ کرتا ہے جیسے کھراتی ہے وغیرہ، صحیح ہے، آپ نے ان کے جو مشینری ہوتی ہے نا اس کو چیک کر لیا کرنا ہے، جیسے سراخ کیے جاتے ہیں، آیا کہ اس کے جو سکرو ہے وہ ٹائٹ ہے، اس کی جو وائر ہے اس کو سوئچ لگا ہوا ہے، اس کے گارڈز وغیرہ کمپلیٹ اپلائیڈ ہیں، لگے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور وہ جو مشین ہے سینٹر میں تو نہیں پلیس کی ہوئی، ایک سائڈ پہ ہے نا، اور ساتھ میں کوئی بھی الیکٹرک وائر تو نہیں نظر آ رہی اس کے اوپر۔ یہ چیز سیفٹی ہوتی ہے ان کی مشینوں کی اور ساتھ میں ان کے پارٹس کی۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے۔ اگر میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو کائنڈلی میری ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کو شیئر کریں،
اور اگر آپ کوئی ویڈیو بنوانا چاہتے ہیں آپ میرے کمنٹ باکس میں کمنٹ کر سکتے ہیں، میں آپ کو ویڈیو بنا دوں گا۔ ویڈیو بناتے دوران اگر آپ کو چاہیے کہ آپ کی پکچر بھی میں لگا دوں تو آپ مجھے اپنی پکچر بھی فارورڈ کرتے ہیں، وہ آپ کی پکچر آپ کا نیم میں وہاں پہ مینشن کر کے تو بنا دوں گا آپ کو ویڈیو۔ ٹیک کیئر ایوری ٹائم، اللہ حافظ، خوش رہیں، آباد رہیں۔